अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज मीर तकी मीर की जो गज़ल लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं, उसका पहला शेर है, यार ने हमसे बेअदाई की, वसल की रात में लड़ाई की। यार से उनका मतलब है महबूब, वो जिसको चाहते थे, माशूक, कुछ भी कह लीजिए। बेअदाई का मतलब यहाँ पर बेवफ़ाई समझ लीजिए एक तरह से, लेकिन वो बेवफ़ाई नहीं कह रहे हैं, बेअदाई कह रहे हैं। बेअदाई का मतलब यह है कि उनको वसल की रात, वसल कहते हैं मुलाकात को, तो जब उनकी महबूब से मुलाकात हुई, जिस रात वो अपने महबूब से मिले, तो वो ये कहते हैं कि होना तो ये चाहिए था कि हमारी उनसे मुलाकात हुई थी तो हमारा दिल रखते, हमसे मीठी मीठी बातें करते और जो भी मुलाकात के तकाज़े होते हैं वो उनको पूरा करते। लेकिन उन्होंने हमसे उस रात भी लड़ाई कर ली, यानी हमारा जितना भी वसल का लुत्फ़ था और हमारे जितने भी अरमान थे वो सब उन्होंने ख़त्म कर दिए। ख़वातीन हज़रात, असल में हम आपसे पहले भी कई मरतबा अर्ज़ कर चुके हैं कि शोरा इस किस्म की मिसालें अपने जो दुनियावी मामलात होते हैं उन पर रख कर दिया करते हैं। अब इससे ये मुराद लेना कुछ मुनासिब नहीं होगा कि मीर तकी मीर जो थे वो अपने महबूब से मिलने के लिए पहुँचे तो महबूब ने उनसे झगड़ा कर लिया और उनकी महबूब से लड़ाई हो गई। ऐसा नहीं है। असल में वो कह ये रहे हैं कि जब हमें खुशियाँ मिली बहुत अरसे के बाद, जब हम खुश हुए और कोई ऐसा मौका आया तो वो खुशी जो थी वो कोई एक ऐसी वजह पैदा हो गई जिसकी वजह से वो खुशी हमारी ख़त्म हो गई। गोया ये इसी तरह हुआ कि जैसे आप अपने महबूब से मुलाकात तय करें और आपका महबूब आपसे मिलने के लिए भी आए और आप और आपके महबूब दोनों तन्हाई में हों, और बजाय इसके कि आप और आपका महबूब इश्क़ और मोहब्बत और प्यार की बातें करें, आपका महबूब आपसे झगड़ा करना शुरू कर दे। गोया एक तरफ से यानी रंग में भंग डालने वाली बात है, तो उसी की तरफ मीर ने इसमें इशारा किया है। दूसरा शेर है, बालों पर भी गए बहार के साथ, अब तवक्को नहीं रिहाई की। अमूमन बालों पर कहते हैं, आप जानते हैं, जिसे भी जब परिंदे के जिस्म के ऊपर जो कुछ लगा हुआ होता है जिसकी मदद से वो उड़ता है, तो वो उसके लिए उसके बारे में बात की है। और रिहाई आपको मालूम है, छूट जाना, क़ैद में से निकल जाना, और तवक्को कहते हैं उम्मीद को। तो वो ये कह रहे हैं, एक मरतबा फिर एक तरह से यही गिला है, दुनिया का गिला ही लगता है। अमूमन ये फ़र्ज़ किया गया है कि जब बाहर का मौसम आता है तो हर तरफ खुशियाँ बिखर जाती हैं, और उन खुशियों में कैदियों को भी एक खुशी होती है कि भाई अब वो इस कैद से छूट जाएंगे। बाहर के दिन आ गए, उन खुशियों के दिन आ गए, उनका ख्याल था कि अब उनको खुशियाँ मिलेंगी और वो जिन मुसीबतों में पड़े हुए हैं उन मुसीबतों से छूट जाएंगे। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही बाहर आई तो वैसी मिसाल हो गई कि जैसे कोई परिंदा अपने पिंजरे में बैठा हुआ बाहर के दिनों का इंतज़ार कर रहा हो कि भाई बाहर आएगी तो मेरे पिंजरे का दरवाज़ा खुल जाएगा और मैं आज़ाद होकर आज़ाद फ़ज़ाओं में उड़ने लगूँगा। लेकिन वो कहते हैं कि ऐसा नहीं हुआ। बाहर आ गई, बहुत करीब आ गई, लेकिन परिंदे के जो पर थे वो नोच लिए गए। आप जानते हैं कि अगर परिंदे के पर नोच लिए जाएं तो परिंदा फिर परवाज़ नहीं कर सकता। तो इस शेर में भी वो यही बता रहे हैं, कहते हैं कि अब ज़ाहिर है कि परिंदा जब उड़ नहीं सकता तो वो वहाँ से रिहा नहीं हो सकता, बेशक उसका जो पिंजरा है उसका दरवाज़ा खुल भी जाए। तो वही कहते हैं कि हमारे साथ तो ये हुआ कि हमें खुशी मिली, लेकिन वो ऐसी खुशी मिली कि जिससे हम लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकते थे, उस खुशी का हम कोई फ़ायदा नहीं उठा सकते। तो ये खुशी हमारे लिए बिल्कुल बेकार है। तो हम इस खुशी का क्या करें? अगला शेर है, कुल्फ़त रंज इश्क में कम न हुई, मैं दवा की बहुत शफाई की। कुल्फ़त कहते हैं तकलीफ़ को,
اور رنج آپ جانتے ہیں، دکھ، پریشانی، اور یہ کہتے ہیں، اور شفائی کہتے ہیں، شفا سے لفظ نکلا ہے، شفا کا مطلب ہوتا ہے صحت ہو جانا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میرے جو عشق کی تکلیفیں تھیں وہ کسی طرح سے دور نہ ہو سکی، میں دوا کی بہت شفائی کی، میں نے، ہم لوگ کہتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک کچھ شعری ضرورت بھی ہے، اس کو وزن میں بھی رکھنا ہے، اور وہ اکثر کئی مرتبہ پرانے شعراء یہ استعمال کرتے ہیں کہ وہ نئے ساتھ میں نہیں لگاتے، میں دوا کی بہت شفائی کی، یعنی میں نے بہت اپنی طرف سے کوشش کی۔ کہنے کا ان کا مطلب یہ ہے کہ جو تکلیفیں تھیں، جو پریشانیاں تھیں، ان کو دور کرنے کے لیے ہر آدمی بہت کوشش کرتا ہے، چنانچہ میں نے بھی بہت کوشش کی، دوا کی بہت شفائی کی۔ دوا سے مراد ہے یہاں پر کوشش کرنا، تگ و دو کرنا، مصیبت سے نکل جانے کے لیے ہاتھ پیر مارنا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کلفت رنج عشق کی کم نہ ہوئی۔ اب دیکھیے، ایک مرتبہ رنج عشق جو ہے وہ کوئی ایسا ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو ایسا سوچیں کہ میر صاحب کسی خاتون سے عشق کر رہے تھے اور اس میں ان کو بہت تکلیف ہوئی تھی۔ یہ شعر بھی دراصل جو دنیا کے حالات ہیں، جو معاشرے اور سماج کے حالات ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر ہی آپ پڑھیں گے تو آپ اس سے زیادہ لطف لے سکیں گے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بس میرا یعنی یوں سمجھ لیجیے کہ میں نے بڑی کوشش کی کہ میں کسی طرح بھی اس مصیبت سے نکل جاؤں، لیکن میں نہیں کی۔ کہتے ہیں کہ جو ہمارا محبوب تھا وہ اس کی آنکھوں میں کوئی خاص مروت نہیں تھی، ہمارے لیے کوئی پیار نہیں تھا، کوئی ہمدردی نہیں تھا، اور دیکھ کر کیا یہ آشنائی کی، کہنے لگے کہ جب تمہیں معلوم تھا کہ جو تمہارا محبوب ہے اس کی آنکھوں میں مروت نہیں ہے، یعنی اس پر پہلی نظر پڑتے ہی معلوم ہو گیا تھا کہ بھائی اس سے وفا کی کوئی امید نہیں ہے، تو تمہیں آخر کیا ضرورت تھی ایسے محبوب سے کچھ پیار کرنے کی، کیونکہ آنکھوں میں تو کچھ مروت نہ تھی، ان آنکھوں میں تو کوئی مروت نہیں تھی، محبت نہیں تھی، کوئی لحاظ نہیں تھا، کوئی پاس نہیں تھا، تو تم کیوں ان کے اوپر عاشق ہو گئے؟ آشنائی کرنے کا مطلب ہے دوستی کرنا۔ تو کہتے ہیں کہ تم نے ان سے دوستی کیوں کر لی، کیا دیکھ کر ان سے دوستی کی تھی؟ بس یہ شکل صورت والی بات ہی ہو سکتی ہے کہ تم ان کی طرف اتنے مائل ہو گئے، ورنہ ان کی تو صرف آنکھیں دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بے وفا ہیں۔ تو اصل میں یہ انہوں نے اس وقت یہاں پر ایک مجبوری بتائی ہے انسان کی۔ ذرا اس نقطے کو آپ سمجھیے گا، ذرا اور سے سنیے گا کہ وہ کہنے کا ان کے مقصد یہ ہے کہ انسان کو دنیا میں ایسے لوگوں سے بھی تعلقات رکھنا پڑتے ہیں جن کے بارے میں وہ جانتا ہے کہ ان میں وفا نہیں ہے، ان میں مروت نہیں ہے، اور یہ کسی کے ساتھ زیادہ دور تک نہیں چل سکتے، لیکن اس کے باوجود بھی دنیا کی بعض مصلحتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ان کو ان کے ساتھ دوستی یا ان کے ساتھ تعلقات رکھنے ہی پڑتے ہیں۔ اچھا، کہتے ہیں اب اگلا شعر ہے کہ کوہکن کیا پہاڑ توڑے گا عشق نے زور آزمائی کی۔ کوہکن آپ جانتے ہیں، ہم آپ کو غالب کی شرح کے دوران بھی بتاتے رہے ہیں، اور اکثر شعراء اس کو استعمال کرتے ہیں کوہکن کو۔ یہ وہی شیریں فرات والا قصہ ہے جس میں کہ شیریں کا جو شوہر تھا اس نے یہ شرط لگائی تھی فرات پر کہ اگر تم یہ پہاڑ توڑ کر اور کھود کر اس میں سے نہر نکال کر لے آؤ گے، دودھ کی نہر نکال کر لے آؤ گے ہمارے شیریں کے محل تک، تو ہم شیریں کو چھوڑ دیں گے اور شیریں کو تمہارے حوالے کر دیں گے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل اس کے پیچھے عشق کا جذبہ تھا۔ کوہکن یعنی فرہاد کو کہتے ہیں کہ وہ کیا پہاڑ توڑ سکتا تھا، کمزور سا آدمی تھا، تو اس کے تو بس کی بات ہی نہیں تھی کہ وہ اتنا بڑا پہاڑ توڑتا، یعنی اتنا بڑا پہاڑ کاٹتا اور اس میں سے دودھ کی نہر نکالتا۔ تو یہ جو زور آزمائی تھی، یہ جتنا بھی اس سے جتنا بھی کام کروایا، جتنی بھی محنت کروائی، یہ اصل میں عشق نے کروائی، ورنہ فرہاد کے بس کی بات کہاں تھی کہ وہ یہ پہاڑ کو توڑتا اور اس میں سے دودھ کی نہر نکالتا اور شیریں کے محل تک پہنچاتا۔ تو بتا یہ رہے ہیں کہ عشق اصل میں ایسا جذبہ ہے کہ ایک انتہائی کمزور انسان کو بھی بہت طاقتور بنا دیتا ہے۔ تو خواتین حضرات، یہ میر کی غزل سے چند منتخب اشعار تھے جن کی شرح ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی اور مشکل الفاظ کے معنی کرنے کی کوشش بھی کی۔
اگر آپ کو یہ سلسلہ اچھا لگ رہا ہو تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے گا۔ تو آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے میر تقی میر کی کسی اور غزل کے ساتھ کسی اور محفل میں۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔